رحمت کا قلم دان گیا نعمتیں بانٹتا اور آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا ساتھ ہی
منشی رحمت کا قلم دان گیا, نعمتیں بانٹتا اور لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا, لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا, میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا, نعمتیں بانٹتا اور جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے, جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے, تم نہیں چلتے تم نہیں چلتے, رضا سارا تو سامان گیا, تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا, نعمتیں بانٹتا. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, میں صرف دے ایک بار صبح طیبہ کو, میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو, بلا سے پھر